بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز. افسوسناک خبر, پاکستان آرمی کا ہیلی کاپٹر گلگت بلتستان کے علاقے میں گر کر تباہ ہو گیا. آئی ایس پی آر کے مطابق پاکستان آرمی کا ایم آئی 17 ہیلی کاپٹر انجن کی خرابی کی وجہ سے گلگت بلتستان کے علاقے منی برگ میں گر کر تباہ ہو گیا. اس میں سوار تمام 4 افراد شہید ہو گئے, جن میں پائلٹ میجر محمد حسین, کو پائلٹ ایاز حسین, نائق انضمام الحق اور سپاہی محمد فاروق شامل ہیں. آئی ایس پی آر کے مطابق یہ ہیلی کاپٹر سپاہی عبد القدیر کی میت کو سکردو ہسپتال میں لے کر جا رہا تھا کہ راستے میں حادثے کا شکار ہو گیا. یاد رہے پائلٹ میجر محمد حسین کا تعلق سکردو سے تھا, کو پائلٹ ایاز حسین کا تعلق ملیر کراچی سے, جبکہ نائق انضمام الحق کا تعلق چکوال سے تھا اور سپاہی محمد فاروق کا تعلق ساہیوال کے علاقے سے تھا. اللہ پاک ان سب کو اپنی جوارت رحمت میں جگہ عطا فرمائے. آمین.